أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، خداوند عالم، پروردگار، اس ساری کائنات کے خالق کی بارگاہ میں انتہائی عجز و عاجزی اور انکساری کے ساتھ اس کی حمد و ثنا بجا لاتے ہیں. تعریف و سپاس ہے اسی ذات کے لیے جو سرچشمہ ہے تمام تر کائنات اور اس کی خوبیوں کا. درود و سلام ہے ان ذوات مقدسہ و مطہرہ پر جو اس عالم کے اندر اللہ کے فیوضات، اس کی رحمتیں، اس کی برکتوں کے نازل ہونے کا سبب اور واسطہ ہیں. محترم ناظرین، آپ کی خدمت میں سلام. پروگرام ہے ظہور حجت، اور بحث جو ہے وہ ہم کر رہے ہیں مولا امام سجاد علیہ السلام کی کتاب رسالت الحقوق کی بارگاہ سے استفادہ اور کسب فیض کر رہے ہیں. وہ انسانی، الہی، دینی، اخلاقی، عقلی تمدن جس کے قیام کی کوششیں تمام تر انبیاء و اولیاء الہی نے کی، اور ابھی تک زمین پیاسی ہے، ابھی تک زمین اور اہل زمین منتظر ہیں کہ وہ نظام اپنی نورانیت کے ساتھ اہل زمین کو میسر آئے، اور زمین کے باسی جو ہیں وہ اس حقیقی روحانی، نورانی اور آسمانی فیض سے بہرہ مند ہوں اور اس مقصد کی طرف گامزن ہوں پورے وسائل اور توانائی کے ساتھ جس مقصد کے لیے خالق متعال نے انسان کو خلق فرمایا ہے. اس تمدن میں ظاہر ہے کہ عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ انسان چار جہتوں سے اس کے روابط قابل توجہ ہیں، قابل غور ہیں. ایک انسان کا رابطہ اس کے خالق سے ہے جو معبود بھی ہے، ساری کائنات کا معبود حقیقی وہی ہے، لا الہ الا اللہ. دوسرا رابطہ جو ہے وہ انسان کا اپنے وجود سے ہے، اپنی ذات سے ہے، کہ انسان اپنے وجود کو پہچانے، اپنی حقیقت کا اندازہ لگائے. اور انسان کا اپنے وجود پر اور اپنی حقیقت کے ساتھ کیا رابطہ ہونا چاہیے، اس کی نوعیت کیا ہے، کیا حقوق ہیں، کیا فرائض ہیں. اور تیسری جو جہت ہے روابط کی اور انسانی، الہی، دینی تمدن کے قیام کی بڑی بنیادی بحث ہے، اور وہ ہے انسان کا دیگر انسانوں سے رابطہ کس نوعیت کا ہونا چاہیے. اور یہ زاویہ بھی بہت اہم ہے. اور چوتھا زاویہ جو ہے وہ انسان کا اس عالم طبیعت کے ساتھ، جس عالم میں انسان رہتا ہے، زمین ہے، اس کی نعمتیں ہیں، اس سے ماورا نعمتیں ہیں. زمین کے اوپر خداوند عالم نے جو نعمتیں خلق فرمائی ہیں، یہ ساری کائنات کے ساتھ ایک ارتباط، زمین سے لے کر عالم بالا تک انسان کا ایک رابطہ جو ہے وہ کس نوعیت کا ہونا چاہیے. اس اعتبار سے تو ان سارے رابطوں میں ابھی توازن نہیں ہے، ابھی وہ حقیقی منزل تک نہیں پہنچا انسان. تو اللہ کی مشیت کے مطابق جو ہے وہ یقیناً یہ خدا کا وعدہ ہے جو پورا ہونا ہے، اور زمین جو ہے وہ انشاءاللہ اس نظام سے بہرہ مند ہوگی جس نظام کے اندر روابط کی یہ ساری صورتیں جو ہے وہ واقعاً نورانیت کے اس مقام پر ہوں گی جس مقام کو اللہ نے اپنی کتابوں کے ذریعے اور انبیاء علیہ السلام کے ذریعے بھیجا. لیکن اس کی کامل ترین جو صورت ہے، شکل ہے، قرآن کریم اللہ نے نازل فرمایا قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. قرآن بھی تا قیام قیامت موجود ہے، اور وہ نظام ہدایت کے ساتھ عادیان برحق بھی
جو ہے وہ موجود ہیں اور آخری ہادی کا ہم انتظار کر رہے ہیں. انشاءاللہ وہ تشریف لائیں گے اور اس دینی تمدن کا قیام جو ہے وہ ہوگا. تو بہت ہی خوبصورت انداز میں انہی روابط کو, انسان کے انہی چار جہتوں کو مولا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ہی خوبصورت انداز میں بیان فرمایا ہے, اور اس کو ہم اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت میں ان مباحث کو پیش کر رہے ہیں. اگرچہ ان کی دقت اور گہرائی کی طرف اگر دیکھا جائے تو بہرحال بہت ساری بحثیں اور بھی ہیں. ضرورت ہے کہ انشاءاللہ فرصت ایام کے ساتھ ہے ان بحثوں کو بھی دیکھا جائے, اور یہاں اس مرحلے میں کم از کم اس انسانی, قرآنی, دینی, اخلاقی, الہی, عقلی تمدن کی شکل کو اور صورت کو ہم دیکھیں کہ کون سی چیزیں ہیں جو ابھی تک خود ہمارے اندر فاقد ہیں, نہیں ہیں. ضرورت ہے کہ ان جہتوں کو مد نظر رکھا جائے, اور انشاءاللہ اس سلسلے کو جو ہے وہ ہم حاصل کر سکیں. امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور کے لیے زمین فراہم ہو اور زمین آمادہ ہو تاکہ جو باقی معاملات ہیں اپنی صحیح اور حقیقی شکل میں انشاءاللہ نافذ ہوں, اور انسان اس سے نورانیت کا مشاہدہ جو ہے وہ کرے گا. تو بحث سے جو ہے وہ پہنچی ہے اس مرحلے پہ کہ امام نے فرمایا کہ امام کا حق کیا ہے. ظاہر ہے کہ دینی اور قرآنی اور دینی روایات کی روشنی میں امامت کی جو بحث ہے وہ بہت ہی اہمیت کی حامل ہے, چھوٹے درجے سے لے کر بڑے درجے تک. تو امام جو ہے وہ پہلا مرحلہ جو ہے وہ امام وہی ہے جو کہ آگے ہو اور باقی لوگ اس کے پیچھے نماز جو ہیں وہ پڑھیں. تو اس سے مراد امام جماعت ہے, جو امام جو جماعت کو لیڈ کرتا ہے. ادروائز لیڈرشپ کا جو فلسفہ ہے ظاہر ہے کہ بہت ہی واضح ہے, کوئی قوم بھی کسی بھی لیڈر کے بغیر نہیں رہ سکتی. جیسا کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی کا یہ فرمان مبارک نہج البلاغہ میں بھی موجود ہے, لابد للناس من امیر, انسانوں کے لیے ایک امیر ہے کہ امام, ایک لیڈر کی ضرورت ہے, چاہے وہ نیک ہو چاہے وہ فاجر ہوں. بہرحال اس نظام کو چلانے کے لیے بہرحال ایک لیڈر کی ضرورت ہے, لیکن ظاہر ہے کہ دین امام بر کی جو ہے وہ بات کرتا ہے, برن و فاجرن لابد للناس من امیرن برن و فاجرن. تو جو ہے وہ یہاں پہ حضرت نے ارشاد فرمایا, وہ اما حق و امام کا فی صلات کا, وہ شخص جو کہ نماز میں تمہاری تمہیں لیڈ کرتا ہے, فن تعلم انه تقلد السفار فیما بینک و بین اللہ. بہت ہی خوبصورت انداز سے اس مسئلے کو امام نے بیان فرمایا ہے کہ یہ جو امام ہے یہ بنیادی طور پہ سفیر ہے, سبحان اللہ, یہ سفیر ہے تمہارے اور اللہ کے درمیان, والوفاد الی ربک, اور تمہیں اپنے پروردگار کی طرف رہنمائی کرنے والا ہے, تمہیں تمہارا رابطہ قائم کرنے والا ہے تمہارے اور پروردگار کے درمیان. تکلم عنک, تمہارے بارے میں گفتگو کرتا ہے, تمہاری گفتگو جو ہے وہ اللہ تک پہنچاتا ہے, تمہاری باتیں جو ہیں وہ یا تمہاری ترجمانی کرتا ہے, ولم تتکلم عنہ, تم اس کی ترجمانی نہیں کرتے وہ تمہاری ترجمانی کرتے ہیں. ودعا لک, تمہارے لیے دعا کرتا ہے, لم تدعو لہ, تم اس کے لیے دعا نہیں کرتے. یعنی گویا جب لیڈر آگے موجود ہے تو گویا ساری ذمہ داریاں اس پہ ہیں کہ اس جماعت کی باتوں کو خدا کی بارگاہ میں پہنچائے. طلب فیک ولم تطلب فیہ, وہ تمہارے لیے طلب کرتا ہے, تم اس کے لیے طلب نہیں کرتے.
وکفاک حم المقام بین یدی اللہ، اور اس نے خدا کی بارگاہ میں کھڑا ہونے اور تمہارے لیے اس سے مانگنے کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر رکھی ہے۔ وکفاک حم المقام بین یدی اللہ والمسألہ لہو فیک۔ بہرحال یعنی تمہارے امور کی کفایت کرنے والا وہ ہے بارگاہ پروردگار۔ ولم تکفی ہے، بل اور اس کے برعکس تم نہیں ہو، تم نے اپنے ذمہ نہیں لیا، اس نے ذمہ لیا ہے۔ فإن کان فی شئ من ذلک تقصیر کان بہ دون ذلک، کان بہ دون کا، اور اگر کوئی تقصیر کوتاہی ہوگی تو وہ اس کے ذمہ ہے۔ اللہ اکبر، اس کا مطلب یہ ہے کہ دینی نقطہ نظر سے کس قدر اہم ہے یہ مقام، کس قدر اہمیت کا حامل ہے، اور کتنی بڑی ذمہ داری ہے جو شخص جماعت، کسی جماعت کے آگے جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے، اس کی ذمہ داری معمولی نہیں ہے۔ کہ گویا یہ شخص وسیلہ قرار پا رہا ہے بارگاہ معبود میں ان تمام تر لوگوں کا جو کہ اس کے پیچھے کھڑے ہیں اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہے۔ وہ انکان آتمن لم تکن شریک ہو فی ہے، اور اگر خدا نخواستہ کوئی گناہ ہے تو وہ بھی اسی کے ذمے ہے۔ ولم یکن اللہ علیک فضل فوق نفس کا بنفس ہی، تو تمہیں اس کو تم پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے۔ سبحان اللہ، یہ معاملہ کوئی وہ نہیں ہے کہ انسان اب فرض کریں مجھے امام ہے آگے، وہ تکبر کرے کہ نہیں میں، مجھے یہ امامت کا عہدہ جو ہے ملا ہے، اور لہٰذا اس کو کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے۔ یہ بنیادی طور پہ اللہ نے یہ اپنے فضل اور کرم سے اس کو تمہارے اور اپنے درمیان جو ہے وہ اس انداز سے وسیلہ قرار دیا ہے۔ اچھا جی، وقع صلاتک بصلات ہی، بلکہ اس نے اپنی نماز کے ذریعے تمہاری نمازوں کے لیے وہ سپر بن گیا ہے، وہ اس حفاظت کر رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ پہ جو امام جماعت ہے اس کی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، اور اصل ذمہ داری یہ ہے کہ اس نماز کو خدا کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں درست انداز میں پہنچایا جائے، اور وہ ظاہر ہے کہ ایک ایسا امام چاہیے۔ لہذا بنیادی ترین شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ امام جماعت جو ہے وہ عادل ہو، عادل اس معنی میں واقعی نیک شخصیت ہو، اور اس کی شہرت اچھی ہو، لوگ اس پہ اعتماد کرتے ہوں، لوگ اس کو اچھا انسان سمجھتے ہوں، خدا نہ خواستہ گناہ میں مبتلا نہ ہو۔ وہ ایسا شخص جو ہے، دوسری فقہی حوالے سے یہ ضروری ہے کہ اس کی قرات ٹھیک ہو، اس کی تجوید ٹھیک ہو، اس کے دینی معرفت اس کی ایسی ہو کہ جو لوگوں کی واقعی رہنمائی کر سکتا ہو۔ تو وقع صلاتک بصلاته فتشکر له علی ذلک، لہذا تمہیں شکریہ ادا کرنا چاہیے اس کا کہ وہ تمہاری نمازوں کو اللہ کی بارگاہ میں پہنچانے کا سبب ہے، تمہاری دعائیں، تمہاری ساری باتیں جو ہیں خدا کی بارگاہ میں وہ پہنچاتا ہے۔ یعنی اللہ کی بارگاہ میں ایک گویا وسیلہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قرار دیا ہے، یہ واقعاً بڑی اہم بات ہے۔ البتہ یہ بات ہے اس اعتبار سے کہ نماز با جماعت کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے، اور اس کے بہت سارے اجتماعی خوبیاں جو ہیں وہ بیان کی گئی ہیں۔ ویسے تو اگر ایک جہت سے دیکھا جائے تو عبادات کو تقریباً جو دین کے احکام ہیں ان میں اگر آپ دیکھیں تو اجتماعیت جو ہے وہ دین کی نظر میں بہت اہم ہے، کہ اہل اسلام، اہل ایمان جو ہے وہ خدا کی بارگاہ میں اجتماعی طور پہ سر نیاز کو جھکائیں، سر بسجدہ ہوں، لیکن اجتماعی طور پر۔ لہٰذا یہ نماز با جماعت جو ہے اس سے بہت سارے فائدے ہیں، واقعی جو ہے وہ
اہل ایمان کا ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ، اخوت میں اضافہ، نظم و نسق جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے پوری آبادی کے اندر، اور واقعاً اسلام کی عظمت و شوکت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، اور اہل ایمان کے درمیان جو ہے وہ رشتہ اور ان کے درمیان جو وحدت و اخوت ہے اس میں استواری اور استحکام جو ہے وہ آتا ہے۔ ایک روایت اس سلسلے میں مولا امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے، عیون اخبار رضا میں، تو بہرحال اس میں ارشاد فرمایا، انما جعلت الجماع لئلا یکون الاخلاص والتوحید والاسلام والعبادہ للہ الا ظاہرا مکشوفا مشہورا۔ اللہ نے جماعت جو ہے وہ اس لیے قرار دی ہے کہ خدا، لیکن یہ قابل غور ہے یہ روایت کی یہ الفاظ، کہ توحید، اخلاص، اسلام اور عبادت، اجتماعی طور پر یہ باتیں واضح ہوں۔ توحید خدا کی وحدانیت، اخلاص کہ یہ مسلمان خالص ہیں، اور اسلام اور عبادت پروردگار کی، اللہ ظاہر مکشوف مشہور، سبحان اللہ، یعنی واقعاً یہ اہل اسلام کس دین پہ عمل پیرا ہے، یہ اہل اسلام جو ہے خدا کی وحدانیت کو کس انداز سے جو ہے وہ اس پہ ایمان رکھتے ہیں۔ فرمایا کہ لِأَنَّ فِي اظہارِهِ حُجَّةً عَلَىٰ أَهْلِ الشَّرْقِ وَالْغَرْبِ، سبحان اللہ، مشرق و مغرب کے رہنے والوں کے لیے واقعاً حجت ہے کہ یہ جماعت جو ہے یہ تھوڑی ہے، زیادہ یہ کیسے لوگ ہیں، ان کا عقیدہ کیا ہے، ان کی طرز زندگی کیسی ہے، ان کی روش کیسی ہے، یہ کیسے جیتے ہیں، اور اس جماعت میں یہ بھی میسج دنیا پوری کو جاتا ہے کہ کس انداز سے یہ ایک دوسرے کے معاملات میں شریک ہیں اللہ کی رضا کے خاطر۔ دوسرا ارشاد فرمایا، وَلَيَكُونَ الْمُنَافِقْ وَالْمُسْتَخَّفْ مُؤَدِّيًا لِمَا قَرَّ بِهِ يَظْهَرُ الْإِسْلَامُ، اور دوسرا یہ ہے وہ جو لوگ منافق ہیں، ظاہراً تو کہتے ہیں لیکن باطناً قبول نہیں کرتے، وہ بھی اس بات کی طرف آمادہ ہوں کہ جو انہوں نے زبان سے تو اقرار کر لیا ہے لیکن عمل سے نہیں کیا۔ تو اس اعتبار سے نماز باجماعت جو ہے وہ بہرحال دین مقدس اسلام کی نظر میں اس کی اہمیت جو ہے وہ بہت ہی واضح ہے، اور بلکہ دین کا جو اجتماعی پہلو ہے اس کے لیے بہترین اور بنیادی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے معاون اور مددگار ہے نماز باجماعت۔ آگے ارشاد فرمایا، وَأَمَّا حَقُّ الْجَلِيسِ، یہ بہت ہی قابل غور ہے، یہ واقعاً اس انسانی تمدن میں یہ باتیں قابل غور ہیں، حق الجلیس، فَإِن تُلِينَ لَهُ كَنَفَكَ وَتُطِيبَ لَهُ جَانِبَكَ وَتُنْصِفَهُ فِي مُجَارَاتِ اللَّفْظِ، سبحان اللہ، جلیس ہم نشین، وہ شخص جس کے پاس آپ تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں، مثلا کچھ وقت آپ بیٹھتے ہیں، اور یہ عمل کبھی کبھی ہوتا ہے، یا مثلا فرض کریں روٹین میں انسان بیٹھتے ہیں مختلف لوگوں کی مجلس میں، مختلف لوگوں کی محفل میں، تو وہ جس کی محفل میں آپ بیٹھتے ہیں اس کا حق کیا ہے، واقعی قابل غور ہے۔ فرمایا کہ ہم نشین کا حق یہ ہے کہ اس کے ساتھ، فَإِن تُلِينَ لَهُ كَنَفَكَ، نرمی سے پیش آؤ، وَتُطِيبَ لَهُ جَانِبَكَ، خندہ پیشانی تمہارا شعار ہونا چاہیے، خندہ پیشانی کے ساتھ، وَتُنْصِفَهُ فِي مُجَارَاتِ اللَّفْظِ، جب اس سے گفتگو کرو تو انصاف سے کام لو۔ واقعی بہت ہی قابل غور کہ انسان اس ہم نشین کا جس کے پاس وہ جاتا ہے، یا اس کے پاس اگر کوئی آتا ہے، تو اللہ اکبر، وَلَا تُغْرِقَ فِي نَزْءِ اللَّحْظِ اِذَا لَحَسْتَ، اچھا
جی، اور اگر فرض کریں آپ توجہ ہٹانا چاہتے ہیں، یعنی اس جلیس کے، اس ہم نشین کے، تو اغراق نہیں ہونا چاہیے، مبالغہ نہیں ہونا چاہیے. مقصد یہ ہے کہ جب اگر توجہ ہٹاؤ تو اس کا مطلب بے اعتنائی نہ ہو، اس کو یہ احساس نہ ہو کہ یہ آدمی جو ہے وہ مجھ سے مثلا مجھے توجہ نہیں دے رہا، مجھے بے اعتنائی میرے ساتھ برت رہا ہے. نبی مکرم اسلام صلوات اللہ سلام اللہ علیہ کی سیرت طیبہ میں یہ بات لکھی ہے تاریخ میں کہ ختمی مرت پر جب بیٹھتے تھے تو اپنے گردا گرد جتنے بھی افراد حضرت کے بیٹھے ہوتے تھے، اس قدر توجہ دیتے تھے ہر فرد کو کہ ہر شخص یہ سمجھتا تھا، محسوس کرتا تھا کہ پیغمبر مجھے سب سے زیادہ توجہ دے رہے ہیں. یہ بات بڑی اہم ہے کہ ہم نشین جو ہے اس کو آپ توجہ جو ہے آپ کو کیسے دینی چاہیے. وَتَقْصِدْ فِي اللَّفْظِ إِلَىٰ اِفْهَامِهِ، اور اگر کوئی گفتگو کرو تو اس گفتگو کا مقصد جو ہے وہ کوئی بات سمجھانا ہو، تنقید کرنا یا کوئی اور منفی مقصد نہیں ہونا چاہیے تمہارے ذہن میں. تقصد فی اللفظ الی افہام ہی اذا لفظتا، جب تم گفتگو کرو تو اس انداز سے تمہیں ہونا چاہیے کہ یہ مقصد جو ہے وہ تمہارا کوئی بات سمجھانا ہو، نہ یہ کہ انسان جو ہے وہ اس انداز سے ہم نشین کے ساتھ گفتگو کرے کہ کوئی منفی مقصد ہے، بات مثلا اپنا غرور تکبر پہنچانا چاہتا ہے، دوسرے کی تحقیر کرنا چاہتا ہے. نہیں، اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. وَإِن كُنْتَ الْجَلِيسَ إِلَيْهِ كُنْتَ فِي الْقِيَامِ أَنْهُ بِالْخِيَارِ، بہت ہی خوبصورت. اگر ہم نشینی میں تم نے پہل کی ہے، یعنی تم جا کے بیٹھے ہو کسی کے پاس، تو تمہیں اختیار ہے، بنے ہو تو تمہیں اختیار ہے کہ جب چاہو اٹھ جاؤ. یعنی تم کہیں اگر جا کے کسی کی صحبت میں، کسی کے قریب جا کے بیٹھے ہو، تو تمہیں کنت فی القیام انہ بالخیار. وان کان الجالس الیک، اگر بات جو ہے وہ الٹ ہے، اگر کوئی اور آپ کے پاس آ کے بیٹھا ہے، کان بالخیار، تو اس کو اختیار ہونا چاہیے. یعنی وہ جو آیا ہے آپ کے پاس، اس کو اختیار ہونا چاہیے کہ وہ اپنی مرضی سے اٹھ جائے. ہاں، لیکن اگر فرض کیا کوئی ایسی صورت آ گئی ہے کہ آپ کا اٹھنا ضروری ہے، آپ کے لیے مشکل ہے، مزید آپ نہیں بیٹھ سکتے، تو اس سے اجازت لیں. ولا تقوم الا باذنہ، کیا آداب ہیں، واقعا کیا خوبصورت آداب ہیں جو دین جو ہے وہ سکھاتا ہے. کس قدر شائستہ کردار جو ہے وہ، کس قدر خوبصورت معاملات جو ہے وہ دین کہتا ہے کہ اس کا تمہیں خیال رکھنا چاہیے. البتہ یہ ہے کہ کیسے لوگوں کی ہم نشینی ہونی چاہیے، یہ واقعی ایک بڑی بحث ہے، بڑی خوب دینی اعتبار سے یہ بحث بہت اہم ہے کہ ہم نشینی کن کی اختیار کرنی چاہیے. اس میں چند ایک باتیں جو ہے وہ احادیث کی روشنی میں عرض کرتے ہیں. امیر المومنین علیہ السلام سے روایت ہے، سید عبدالعظیم حسنی نے امام محمد باقر علیہ السلام، اور انہوں نے اپنے جد بزرگوار سے نقل فرمایا ہے، مجالس الاشرار تورث سوء الظن بالاخیار. سبحان اللہ، بروں کی ہم نشینی جو ہے اس سے کیا ہوتا ہے کہ نیک لوگوں کے بارے میں بھی انسان بدگمان ہو جاتا ہے، اچھے انسانوں کے بارے میں بھی انسان جو ہے وہ برا گمان کرنے لگتا ہے واقعا. لہذا اسی لیے کہتے ہیں کہ اچھی صحبت، اچھی جو ہے وہ اچھی کمپنی جو ہے، اچھے لوگوں کی ہم نشینی اختیار کرنا چاہیے. اس طرح بھی روایت میں ہے، لا تجالس الاغنیاء، اغنیاء کی، پیسے والے جو لوگ ہیں ان کی ہم نشینی نہ، ان کی قربت، ان کی محفل میں زیادہ نہ بیٹھو. ان کی محفل میں، ان کی محفل اختیار نہ کرو. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے
کہ انسان جو نعمت اپنے اندر محسوس کرتا ہے اس کو بھلا دیتا ہے، دوسرے کا مرغوب ہو جاتا ہے، اس کے پیسے کے، اس کے مال و دولت جو ہے، اس کا کر و فر جو ہے، وہ انسان سمجھتا ہے مجھے تو اللہ نے کچھ نہیں دیا. واقعاً بڑی بات ہے، بہت اہم بات ہے کہ انسان کو اللہ نے جو خود اس کو خوبیاں دی ہیں، اس کو جو صلاحیتیں دی ہیں، اس کو جو جس ویلتھ اور دولت کے ساتھ اللہ نے نوازا ہے، تو وہ انسان اس سے غافل ہو جاتا ہے. لا تجعل الغنیا فإن العبد يجالسه وهو يرى ان الله ان لله عليه نعمة فما يقوم حتى يرى ان ليس لله عليه نعمة، کہ اللہ نے مجھے تو کچھ دیا ہی نہیں. یہ واقعاً، تو یہ روایت جو ہے امام صادق علیہ السلام سے. تو اسی طرح نبی مکرم اسلام سے ایک روایت ہے، فرمایا کہ مردہ لوگوں کی محفل میں مت بیٹھو. عرض کیا یا رسول اللہ، یہ مردہ لوگ کون ہیں؟ فرمایا ہر وہ مالدار جو خدا سے غافل ہے اور یعنی خرچ اس طرح کرتا ہے جیسے فضول خرچ ہے، وہ فضول خرچ مالدار جو خدا سے غافل ہے. یہ اللہ نے مال دولت اس لیے نہیں دیا کہ انسان اس دولت کے نشے میں ہر الٹی سیدھی چیز جو ہے وہ اس پہ پانی کی طرح پیسہ بہائے. یہ دولت خدا نے خاص دیے مقاصد کے لیے، اور وہ دولت جو انسان کو خدا سے غافل کر دے، دین کا قرب عطا کر دے، وہ واقعی. بہرحال مختصر یہ کہ امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا، اور اس روایت کا خلاصہ جو ہے وہ تقریباً اس طرح ہے، فرمایا برے لوگوں کی ہم نشینی نیک افراد سے بدزنی کا باعث ہوتی ہے. نیک لوگوں کی ہم نشینی سے برے لوگ بھی ان کے ساتھ ملحق ہو جاتے ہیں، کہ جس آدمی کا اٹھنا بیٹھنا نیک لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے تو سمجھتے ہیں یہ فلاں آدمی بھی مثلاً، تو وہ بھی ملحق ہو جاتا ہے جو برے لوگ ہیں، اور نیکوں کا بدکاروں کے پاس بیٹھنا انہیں بدکاروں سے ملحق کر دیتا ہے. جب اس وقت معاملہ واضح نہیں ہوتا، تو فرمایا کہ جب تک معاملہ واضح نہ ہو اور یہ معلوم نہ ہو کہ کون شخص جو ہے وہ تمہارے جس کے دین کو تم نہیں پہچانتے، تو بہرحال پھر اس کی ہم نشینی اختیار نہ کرو. بہرحال اسی طرح روایت میں یہ بھی ہے کہ جالس اہل الدین والمعرفہ، اہل دین اور اہل معرفت کے پاس بیٹھو، کم از کم جو ہے وہ ان کے پاس بیٹھنا جو ہے وہ تم آہستہ آہستہ نیک لوگوں کی محفل میں بیٹھنا شروع کر دو. پیغمبر اکرم صلوات اللہ سلام اللہ علیہ سے روایت ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجلس عند کل عالم یدعوکم من خمس الی خمس، ایسے عالم کے پاس بیٹھو جس میں جو تمہیں پانچ چیزوں سے پانچ کی طرف لے جائے. وہ کیا ہے؟ من الشک الی الیقین، شک سے یقین کی طرف لے جائے. من الریا الی الاخلاص، ریاکاری سے اخلاص کی طرف لے جائے. ومن الرغبت از الزہد، دنیا سے محبت اور رغبت جو ہے اس کی بجائے تمہیں زہد کی طرف جو ہے وہ اس کی محفل تمہیں لے جائے، اس کی مجلس، اس کے ساتھ بیٹھنا. ومن الکبر الی التواضع، تکبر کی بجائے تمہارے اندر تواضع انکساری کی خوبی پیدا ہو جائے. ومن العداوت الی المحبہ، دشمنی کی بجائے اس کی محفل تمہیں محبت کی طرف لے جائے. ایسے علماء کی محفل اور مجلس جو ہے تمہیں اختیار کرنی چاہیے. واقعاً یہ باتیں اے خدا کہ واقعاً ہم سمجھ سکیں دین کی ان حکمتوں کو جو واقعاً انسانی سماج کے لیے اور انسانی تمدن کے لیے حقیقتاً نورانی ہیں، کہ اہل بیت علیہ السلام نے کس طرح اس انسانی تمدن کی صورت جو ہے وہ بنائی ہے، کس طرح تصویر کشی کی ہے. اللہ اکبر. اچھا جی،
اس کے بعد فرماتے ہیں وَأَمَّا حَقُّ الْجَارِ، اب یہ بحث آ گئی ہمسایہ کا حق جو ہے وہ کیا ہے، فَحِفْظُهُ غَائِبًا، ایک حق تو یہ ہے کہ جب وہ نہیں ہے تمہاری آنکھوں سے اوجھل ہے تو اس کی عزت اور آبرو کی حفاظت کرو، وَكَرَامَتُهُ شَاهِدًا، جب سامنے ہو تو پھر اس کا احترام کرو، وَنُسْرَتُهُ، اس کی مدد کرو، وَمَعُونَتُهُ، بہرحال اس کی معاونت کرو، فی الحالین جمیعاً، دونوں حالتوں میں، وہ ہے نہیں ہے، سبحان اللہ، لا تتبع لہ اور اس کے رازوں کے پیچھے نہ رہو، یہ کدھر جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، اس کے حالات کیا ہیں، نہیں بالکل نہیں. اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں یہ باتیں رائج ہیں، ہم حتماً چاہتے ہیں کہ ہمیں دوسروں کی باتیں معلوم ہوں، ان کے راز ہمیں پتہ چلے. نہیں، ایسا نہیں ہے. ہر انسان کی زندگی کے بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں جو وہ نہیں چاہتا شیئر کرنا، ہاں چاہے تو وہ ایک اور بات ہے، البتہ اس کے لیے بھی بنیادی کچھ اصول ہیں. تمہیں نہیں چاہیے، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم جاؤ اور اس کے رازوں کی تلاشی لو اور ان کے بارے میں کچھ نہ کچھ جستجو کرتے رہو. وَلَا تَبْحَثْ لَهُ عَنْ سُوءٍ، اور نہ ہی اس کی کمزوریاں تلاش کرو. ظاہر ہے کہ ہر انسان کمزوریاں، کچھ کمیاں، کچھ مسائل ہوتے ہیں. فرمایا کہ ہرگز ہمسایہ جو ہے اس کا حق ہی ہے، سبحان اللہ. لِتَعْرِفَهَا فَإِنْ عَرَفْتَهَا مِنْهُ عَنْ غَيْرِ اِرَادَةٍ مِنْكَ، بہرحال تم جان بوجھ کے اس کی برائیوں کی تلاش نہ کرو، اور اگر فرض کیا غیر ارادی طور پہ تمہیں کوئی اس بندہ خدا کی بیچارے کی کوئی کمزوری، کوئی اچھی بات جو نہیں ہے تمہیں معلوم ہو گئی ہے، پھر کیا ہے؟ وَلَا تَكَلَّفٍ كُنْتَ لِمَا عَلِمْتَ حِسْنًا حَسِينًا وَسِتْرًا سَتِيرًا لَوْ بَحَثِ الْأَلْسِنَ أَسِنَّ عَنْهُ ضَمِيرًا لَمْ نَتَّصِلْ إِلَيْهِ لِانْتِوَائِهِ عَلَيْهِ لَا تَسْتَمِعْ عَلَيْهِ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمْ لَا تُسْلِمْهُ عِنْدَ شَدِيدَةً وَلَا تَحْسُدُهُ عِنْدَ نِعْمَةً. سبحان اللہ، عجب ہے تعبیرات. فرمایا کہ اگر کوئی کمزوری اس بیچارہ بندہ خدا کی تمہیں معلوم ہو جائے تو اس کے لیے محکم اور مضبوط قلعے کی طرح ہو جاؤ، ایسا زخیم پردہ، ایسا دبیس موٹا پردہ کہ جس میں جو ہے وہ نیزے بھی اگر جانا چاہیں تو وہ کراس نہ کر سکیں. یعنی اور اس کا سراغ جو ہے وہ نہ ملے کہ یہ اس کے اندر یہ کمزوری پائی جاتی ہے. اللہ اکبر، دین کس قدر انسانی کرامت کا قائل ہے، اور پھر درجہ بدرجہ، اور اس میں جو ہمسایوں کے حقوق ہیں وہ تو یہ ہیں، سبحان اللہ. اس کے خلاف اگر کوئی باتیں تم تک پہنچتی ہیں تو ان پہ کان نہ دھرو، نہ سنو ان باتوں کو، اسے سختیوں اور مشکلات میں چھوڑ کے نہ جاؤ. لا تسلم ہو عند شدیدت، اگر وہ بیچارہ کہیں مشکلات میں مبتلا ہو گیا ہے تو ان سختیوں میں اسے تنہا نہ چھوڑو. وَلَا تَحْسُدُهُ عِنْدَ نِعْمَتٍ، اور اگر خدا نے اسے کوئی نعمت دی ہے، کوئی فرض کریں مادی معنوی، اس پہ حسد نہ کرو. اللہ کی دی ہوئی نعمت، رشک اور چیز ہے، حسد جو ہے وہ بیماری ہے، بہت بڑا کینسر ہے. اللہ اکبر، تو اس کی لغزشوں سے درگزر کرو. تُقِيلُ أَثْرَتَهُ وَتَغْفِرْ ذَلَّتَهُ، جی اگر کہیں لغزش کا شکار ہو گیا ہے تو اس سے درگزر کرو، اس کی غلطیوں گناہوں سے چشم پوشی کرو. وَلَا تَدَّخِرْ حِلْمَكَ عَنْهُ إِذَا جَهِلَ عَلَيْكَ،
اور اگر وہ تمہارے بارے میں کوئی فرض کریں کوئی غلطی کر بیٹھا ہے، کسی جہالت کا اس نے مظاہرہ کیا ہے، اگر اس نے کوئی جہالت کا مظاہرہ کیا ہے تمہارے بارے میں تو کیا ہے؟ سبحان اللہ، لا تدخر حلمک، تو اپنے حلم کو، اپنے حلم کا مظاہرہ کرو، برداشت کرو، اور اس کے ساتھ ہے ولا تخرج ان تکون سلما له، اس کے ساتھ جو ہے وہ سلامتی کے ساتھ رہو، اس کے ساتھ جو ہے وہ تمہیں صلح کے ساتھ رہنا چاہیے، مسالمت کے ساتھ جو ہے وہ. اللہ اکبر. ترد عنہ لسان الشتیما، ہاں اس کے خلاف بری زبان استعمال نہ کرو، گالی کرو، سب و شتم، یہ ٹھیک نہیں. وتبطل فیہ قاعدہ حامل النصیحہ، اور اگر کسی ناصح نے اسے دھوکہ دیا ہے، اگر کسی نے آ کے کہا جی میں بڑا خیر خواہ ہوں تمہارا، اور اس نے خیر خواہی کی بجائے دھوکہ دیا ہے، تو ایسے مرحلے میں تمہاری ذمہ داری کیا ہے؟ تم کوشش کرو کہ اس کا سد باب کرو، اس کی تلافی کرنے کی کوشش کرو، جتنا تم سے ہو سکتا ہے تمہیں چاہیے کہ تو عاشرہ معاشرتا کریمتا، ہاں بہت ہی خوبصورت تمہاری معاشرت ہونی چاہیے، یعنی ہمسائے کے ساتھ جو ہے وہ سبحان اللہ انتہائی شریفانہ تعلقات جو ہے وہ تمہیں رکھنے چاہیے. بہرحال بہت ہی خوبصورت بحث اس حوالے سے، اور بہت ساری بحثیں ہیں، بہرحال اس میں ایک نقطہ جو ہے وہ ہے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. یہ سورہ النساء کی آیہ مبارکہ ہے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، نیکی کس کس کے ساتھ کرنی ہے؟ والدین کے ساتھ، دل قربا کے ساتھ، یتامہ کے ساتھ، والجار دل قربا. بہرحال یہاں پہ مفسرین نے مختلف نکات بیان فرمائے ہیں، اس میں ایک نقطہ یہ ہے کہ قریبی ہمسایوں کے ساتھ، والجار دل قربا، بہرحال ایک معنی اس کا یہ ہے، والجار الجنوب، اور وہ ہمسائے جو تھوڑا سا دور ہیں، قریب والے ہمسائے بھی اور دور والے ہمسائے بھی، ان کے ساتھ ہے تمہیں نیکی کرنی چاہیے. بہرحال بعض روایات کے مطابق 40 گھروں تک جو ہے وہ ہمسائے شمار ہوتے ہیں، کیا واقعہ. لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ باتیں جو ہیں وہ آج ہماری سوسائٹی میں نہیں ہیں. اللہ کرے یہ سوسائٹی اسی طرح خوبصورت ہو جائے. نبی مکرم اسلام صلوات اللہ صلی اللہ علیہ سے روایت کے مطابق جو ہے وہ فرمایا کہ جو تم پر ہمسایہ کے حقوق ہیں وہ کون کون سے ہیں، تو حضرت نے جو ارشاد فرمایا وہ تقریباً یوں ہے، فرمایا کہ معمولی حق یہ ہے کہ قرض مانگے تو قرض دو، مدد مانگے تو مدد کرو، اگر کوئی چیز ادھار کے طور پہ مانگے تو دو، اگر عطا و بخشش کی ضرورت ہو تو وہ دو، اگر دعوت کرے تو قبول کرو، اگر مریض ہو تو عیادت کرو، خدا نخواستہ بندہ خدا اللہ کی مشیت اور مرضی کے مطابق فوت ہو جائے، انتقال کر جائے، تو اس کے جنازے میں شریک ہو جاؤ، کوئی اچھی چیز اگر اسے ملے اور خوشی وہ منائے تو حسد نہ کرو، کوئی صدمہ پہنچے اس کو تو تمہیں تکلیف ہونی چاہیے، غم مناؤ. ایک اور بات بڑی خوبصورت ہے، عجیب ہے، بہت ہی قابل توجہ ہے، خصوصاً وہی جہد جو میں عرض کر رہا ہوں، یہ کس طرح کا انسانوں کا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق ہونا چاہیے، تو بہت ہی خوبصورت بات ہے. فرمایا کہ اس کے گھر سے اونچا گھر نہ بنو، سبحان اللہ، اس کے گھر سے اونچا گھر نہ بناؤ کہ جس سے اس کے گھر
کا حصہ نظر آئے اور اسے تکلیف ہو. یعنی گویا چادر و چار دیواری کی حفاظت میں کس قدر اسلام جو ہے وہ کس قدر بانی شریعت نے اور بانی اسلام نے کس قدر, اور ظاہر ہے کہ رہتی دنیا تک یہ اصول ہے. اور تو قابل توجہ یہ ہے کہ جس معاشرے میں پیغمبر رہتے تھے وہاں اتنی بڑی بڑی بلڈنگوں کا تصور نہیں تھا. حضرت نے کس خوبصورت انداز سے جو ہے اس نقطے کو بیان فرمایا ہے کہ چادر اور چار دیواری کا اور ایک دوسرے کی حرمت اور ایک دوسرے کے گھر کے معاملات جو ہیں وہ ہاں ایک جیسے ہوں تو ٹھیک, لیکن تمہاری بلڈنگ اونچی نہ ہو تاکہ بیچارہ بندہ خدا پریشانی میں مبتلا ہو جائے, اور اس کے گھر کی کھڑکیوں کو بند نہ کرو, اسے تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اور اس کے گھر کی کھڑکیوں کو وہ یہ نہ ہو کہ تمہارا گھر اونچا ہے اور وہ بیچارہ اپنے گھر کی کھڑکیاں دروازے سب بند کر لے کے یہ میرے اندر کی باتیں جو ہیں وہ ان کو معلوم. سبحان اللہ. اچھا جی, اگر کوئی چیز خرید کے اپنے گھر ہدیہ کے طور پر لے جائے تو اس میں بھی اسے بھی ہدیہ دے دے. ہاں, ہدیہ جب دیتے ہو تو پھر ہمسائے کا بھی حق ہے. بہرحال بہت ساری چیزیں اس میں واقعاً قابل غور ہیں کہ ہمسایہ کا حقوق جو ہے وہ پیغمبر اکرم کی حدیث کی روشنی میں کس قدر جو ہے وہ بنیادی احکام کی طرف اشارہ فرمایا. ایک اور روایت اور پھر انشاءاللہ. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البر و حسن الجوار زیادتا فی الرزق و عمارتا فی الدیار. سبحان اللہ, ہمسایوں سے نیکی کرنا اور ان سے اچھے تعلق رکھنا, ان سے اچھی معاشرت کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے, آبادیاں آباد ہوتی ہیں, شہر آباد ہوتے ہیں. ایک تو یہ اخلاقی پہلو اور ایک واقعاً دیکھا جائے اس اخلاقی پہلو کا معاشرے کے اوپر کتنا اثر ہے. پھر واقعاً ہمسائے ایک دوسرے کے ساتھ نیک ہو جائیں اور واقعاً ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھنا شروع کر دیں تو بہت ہی خوبصورت معاشرہ جو ہے انسانی تمدن جو ہے وہ قائم ہو سکتا ہے. اچھا جی, اس کے بعد جو ہے وہ فرمایا اما حق الصاحب, بہت ہی قابل غور اور اہم بحث ہے. فَإِن تَصْحَبَهُ بِالْفَوْلِ مَا وَجَدْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَإِلَّا فَلَا أَقَلَّ مِنَ الْإِنصَافِ. صاحب, صاحب کا معنی دوست ہے, ساتھی ہے, رفیق ہے. اس کا حق یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکتا ہے اس کے ساتھ فضل کرو. مَا وَجَدْتَ إِلَيْهِ, جتنا ممکن ہے اس کے ساتھ نیکی کرو. البتہ ظاہر ہے کہ دوستی کی بنیاد نیکی ہونی چاہیے, دوستی کی بنیاد خدا دوستی ہے, دوستی کی بنیاد جو ہے وہ دین ہے, دوستی کی بنیاد جو ہے وہ واقعی جیسے ابھی بحث ہوئی کہ ہم نشین کیسا ہونا چاہیے, دوستی کی بنیاد گناہ نہیں ہے, دوستی کی بنیاد جو ہے وہ اطاعت پروردگار ہے, دوستی کی بنیاد نیکی ہے, نیکی کی بنیاد پہ, اچھائی کی بنیاد پہ لوگوں کے ساتھ دوستی ہونی چاہیے, دغا فریب دھوکہ ان بنیادوں پہ نہیں. اور اگر یہ بنیادیں ٹھیک ہوں تو پھر دیکھیں آپ کس قدر دین نے توجہ دلائی ہے کہ دوست کا حق کتنا ہے. دوست کا واقع حق بہت زیادہ ہے. ما وجدت الیہ سبیلا اور فلا اقل من الانصاف, کم از کم جو حق ہے دوست کا وہ یہ ہے کہ انصاف سے کام لو. سبحان اللہ. اچھا جی, وَإِن تُكْرِمَهُ كَمَا يُكْرِمُكَ, اگر وہ تمہارا اکرام کرتا ہے, تمہاری عزت کرتا ہے, تمہارا احترام کرتا ہے, تم بھی کرو. وَتَحْفَظَهُ كَمَا يَحْفَظَكَ, اگر وہ تمہاری حفاظت کرتا ہے تو تمہیں بھی ان ریٹرن اس کی عزت کی حفاظت کرنی چاہیے.
فلا يسبقک فیما بینک وبینہ الی مکرمۃ. اللہ اکبر. کسی بھی اچھے کام میں اسے تم سے آگے نہیں جانا چاہیے. سبحان اللہ. فاستبق الخیرات. نیکی کے کام کرنے میں تم سبقت کرو. مطلب سب کو حکم ہے. تم سب یہ نہ ہو کے منتظر رہو, انتظار کرو کہ اگلا نیکی کرے گا. لا یسبقک فیما بینک وبینہ. نیکی کرنے میں وہ سبقت نہ کرے, تم سبقت کرو. خوبصورت بات تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ فَإِن سَبَقَكَ كَأَفَاتَهُ. اور فرض کیا اس نے سبقت کر لی, اس نے پہلے نیکی کر لی تمہارے ساتھ کر دی, تو پھر تمہیں چاہیے کہ اس کی تلافی کرو. سبحان اللہ. وَلَا تُقَصِّرْ بِهِ أَمَّا يَسْتَحِقُ مِنَ الْمَوَدَّةِ مَوَدَّةِ. جس محبت کا وہ مستحق ہے وہ دو سے, جس توجہ کا وہ حق رکھتا ہے وہ توجہ تمہیں دینی چاہیے اس دوست کو. محبت اور توجہ دینے میں دریغ نہیں کرو جس کا وہ استحقاق رکھتا ہے. تمہیں اپنے اوپر یہ ہاں تلزم نفس کا نصیحت ہو حیات ہو معاوضت ولا طاعت ربی. تم پر کیا لازم ہے؟ نصیحت ہو, خیر خواہی, دل سوزی, پوری خیر خواہ ہو جائے اس دوست کے. وہ حیاتت ہو یعنی ہر طرح سے اس کی مدد کرو, یعنی چاروں طرف سے, ہر جہت سے, جس طرح تمہارے لیے ممکن ہے, واجب ہے. تلزم نفس کا تم پر واجب ہے, کیا لازم ہے؟ نصیحت ہو, حیاتت ہو, معاددت ہو, اس کی کمک کرو, اس کی مدد کرو. لیکن اصول کیا ہے؟ الا طاعت ربہ, پروردگار کی اطاعت میں, تاکہ وہ خدا کا مطیع ہو جائے, اللہ کی اطاعت میں اضافہ ہو جائے. اس سلسلے میں تمہیں مدد کرنی چاہیے. اچھا جی. ومعونته على نفسه فيما لا يحم به من معصية ربه. اور اس سلسلے میں اس کی مدد کرو کہ وہ اپنے پروردگار کی معصیت کا ارادہ بھی نہ کرے. لا يحم به من معصية ربه. سبحان اللہ. اللہ کی اطاعت میں اس کی مدد کرو, اور یہ بھی مدد کرو کہ وہ حتیٰ خدا کی نافرمانی, اس کی معصیت کا ارادہ بھی نہ کرے. کیا خوبصورت ہے. المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر. کیا خوبصورت تمدن ہے, کیا خوبصورت سوسائٹی ہے اگر سارے دوست اس طرح کے ہو جائیں. کس طرح انسانی معاشرہ جو ہے اللہ کی اطاعت میں جو ہے وہ مشغول ہو جائے, ساری انسانی سوسائٹی. ثم تكون علیہ رحمہ. اس کے لیے مسلسل تمہیں چاہیے کہ رحمت کا ذریعہ بنو. ولا تكون علیہ عذابا. اس دوست کے لیے, بیچارے کے لیے عذاب کا باعث نہ بنو. اس بندہ خدا کو عذاب میں مبتلا نہ کرو. بہرحال یہاں بہت ساری بحثیں ہیں, قابل غور ہے, اور اس قدر قابل غور ہے کہ پیامبر اکرم صلوات اللہ سلام اللہ علیہ نے جب مدینہ جب حضرت تشریف لے گئے اور اس انسانی تمدن کی اور حکومت کی بنیاد رکھی, تو ابتدائی ترین جو کام کیے ایک مسجد تھا اور دوسرا مواخات. مسلمانوں کے درمیان جو ہے وہ دوستیاں قائم کی یا اخوت قائم کی. بہرحال یہاں پہ ایک حدیث جو ہے وہ آپ کی خدمت میں امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے کہ آپ نے فرمایا دوستی کی کچھ حدود ہیں, اگر وہ حدود اور وہ صفات پائے نہ جاتے ہوں تو پھر کوئی دوستی نہیں ہے. سب سے پہلے یہ ہے کہ تمہارے ظاہر و باطن ایک ہو دوست کے لیے, اس کا بھی تمہارا بھی. ظاہر و باطن سے مراد یہ ہے کہ یہ منافقت والی
کا تعلق جو ہے وہ نہ ہو. جو چیز تمہارے لیے زینت کا باعث ہے اس کے لیے بھی ہو, جو چیز تمہارے لیے برائی کا باعث ہے اس کے لیے بھی ہو. مال دنیا جو ہے اور اس کی رائش میں اسے تمہارے بارے میں منقلب نہ کرے. اللہ اکبر, سبحان اللہ. مال دنیا لا یغیرہ عنک مال ولا ولایت. کہیں فرض کریں, بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ ایک دوست جو ہے اس کو مال دنیا زیادہ مل گیا, اس کو اچھا عہدہ مل گیا, اب نظریں پھر گئیں, کہاں وہ زندگی کس برس ہا برس یہ لوگ اکٹھے رہے اور محبتیں تقسیم ہوئیں, اور اب جب ان میں سے ایک کو خدا نے کوئی مال و مقام دے دیا ہے تو اب وہ نظریں پھر گئی ہیں. یہ نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے دوستی کی بنیادیں ٹھیک نہیں تھیں. اس کے بعد اگلا ارشاد فرمایا, اس کے بعد اگلا نقطہ کیا ہے, والرابع, جو کچھ اس کے اختیار میں ہے اس سے تمہیں محروم نہ کرے. اگر اللہ نے کچھ دیا ہے تو تم تک اس خیر کو پہنچنا چاہیے, محروم نہ رہے. اور اگلی بات یہ ہے کہ تمہیں حوادث کے حوالے نہ کر دے. مشکل آ گئی تو چھوڑو یار, کیا کرنا ہے, نہیں, یہ دوستی کا حق نہیں ہے. اچھے رفیق اور دوست کی صفات اگر ان صفات میں کوئی نہ ہو تو امام معصوم فرماتے ہیں کہ ایسے آدمی کا کی دوستی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, ایسے آدمی کی رفاقت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. بہرحال اچھے دوست جو ہیں وہ واقعی انسان کی زندگی میں بہت ہی اثر انداز ہوتے ہیں. لہذا شریر انسان کی دوستی, برے انسان کی دوستی جو ہے وہ. ایک اور روایت جو ہے وہ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے, بہت ہی خوبصورت ہے. بہرحال یہ بحث جو ہے وہ ضرورت ہے کہ اس کو روایات کی روشنی میں اس کو گہری نظر سے دیکھنا چاہیے کہ دوست کے انتخاب میں انسان کو بہت محتاط ہونا چاہیے, خصوصاً جس انسانی سماج میں ہم رہتے ہیں اور اللہ معاف کرے سوائے دغا فریب دھوکہ اور جال اور سب ان بیماریوں کے علاوہ کوئی اور بیماری نہیں ہے. لا خیر فی صحبت من اجتمع فیہ ست خصال, جس شخص میں یہ چیز چھ چیزیں ہوں اس کو کبھی دوست نہ بناؤ. نمبر ایک, تم سے بات کرے تو جھوٹ بولے, یا تمہاری بات کو جھٹلاتا ہو, اور اگر تم اس کے پاس امانت رکھو تو خیانت کرے, اور اگر وہ تمہارے پاس کو خیانت رکھے تو امانت رکھے تو تم اسے خائن سمجھو. یہ کیا دوستی ہے؟ اگر تم اسے کوئی چیز دو تو وہ شکریہ ادا نہ کرے, نہ شکرہ ہو, اور اگر وہ تمہیں کچھ دے تو احسان جتلائے, یہ دیکھو میں نے تمہیں مثلا معمولی سی بازو کا رقم دیتے ہیں, معمولی سی ایک نیکی کرتے ہیں اور ساری زندگی پھر سناتے رہتے ہیں, دیکھا ہم میں تمہارے کام نہ آتا تو پتہ نہیں تمہارے اوپر کیا گزرتی کیا ہوتا. لہذا یہ واقعی قابل غور ہیں یہ باتیں, جو کہ انشاءاللہ عملی زندگی میں ان کو توجہ دینے کی ضرورت ہے. بس ایک اور جو ہے اس کو مختصر سا عرض کریں گے. یہاں اس کے بعد ایک بحث جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے چند ایک حقوق کے حوالے سے. ان کا مالی اینگل جو ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے, کہ مالی حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ ڈیلنگ جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے. اس میں پہلا جو نقطہ ہے وہ حضرت کیا فرماتے ہیں, اما حق الصاحب فإن تصحبه بالفاء, نہیں اس کو, وہ اما حق الشریک, شریک کا حق, یعنی دو آدمی اگر کسی معاملے میں شریک ہیں تو کیا کس بنیادی اصول پہ ان کو شراکت کرنی چاہیے. وہ اما حق الشریک فإن غاب کفیتہ وإن حضر ساویتہ. سبحان اللہ, شریک کا حق یہ ہے موجود نہ ہو تو اس کے انجام کام تم انجام دو,
تم کافی ہو اس کے لیے. واقعاً واقعاً شریک تو اسی کو کہیں گے کہ اگر فرض کرو ایک آدمی نہیں ہے تو دوسرا اس کے امور کو انجام دے تاکہ گاڑی چلتی رہے, تاکہ معاملات رکے نہیں. وَإِنْ حَضَرَ, اور اگر وہ موجود ہے تو پھر اس کو برابر قرار دو, اس لیے کہ وہ شریک ہے. وَإِنْ حَضَرَ صَاوَيْتَهُ وَلَا تَعْزِمْ عَلَىٰ حُکْمِكَ دُونَ حُکْمِهِ. ہاں, کوئی بھی پروگرام جو ہے وہ اس کے بغیر انجام نہ دو, اس لیے کہ تم دونوں شریک ہو, تمہارا حکم بالا تر ہو اس کے حکم پر. ایسا نہیں ہے. لا تعظم لا حکم کا دون حکم, لا تعمل برائے کا دون مناظرت ہی, اور اپنی رائے پہ عمل نہ کرو جب تک کہ اس سے مشورہ نہ کر لو. سبحان اللہ. واقعی حقیقت یہی ہے کہ دو آدمی اگر کسی معاملے میں شریک ہیں تو اس طرح شریک ہونا چاہیے. اگر کوئی موجود نہیں ہے تو کیا ہونا چاہیے, اگر موجود ہے تو کیسے ہونا چاہیے, اور یہ نہ ہو کہ تم ایک دوسرے کے احکام پہ اوور لیپنگ ہو رہی ہے. نہیں, ایسا نہیں. ولا تعمل برائیک دون مناظرت ہی, کسی بھی کام کے شریک میں جو ہے وہ ہاں ایک دوسرے کی رائے اور مشورے جو ہے اس کے ساتھ. وتحفظ علیہ مالہ, سبحان اللہ, اس کے مال کی حفاظت کرو. سبحان اللہ. وتنفی عنہ خیانتہ فیما عزہ اوہانا فإنہ بلغنا انا ید اللہ علی الشریکین ما لم یتخاونا. سبحان اللہ. تو حفاظت کرو اور اس کے ساتھ ہے, زیادتی نہ کرو, خیانت نہ کرو. معصوم فرماتے ہیں کہ ہم تک یہ بات پہنچی ہے, ظاہر ہے کہ آپ کے اجداد اور بزرگوں سے یہ بات پہنچی ہے, اور وہ کیا ہے کہ اللہ کی مدد اس وقت تک ہوتی ہے جب دو شریک دوسرے سے خیانت نہ کریں. سبحان اللہ. واقعاً کیا خوبصورت یہ معاملہ ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خداوند عالم ہمیں دین کی ان حقیقتوں کو اور ان عظیم نورانی زاویوں کو سمجھنے اور اس کو عمل کرنے کی توفیق دے, تاکہ ایک واقعی نورانی تمدن جو ہے قائم ہو سکے. وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.